यूक्रेन को बड़ा झटका। अमेरिका ने यूक्रेन की तमाम फौजी इमदाद रोक दी। यूक्रेन ने खबरदार किया है कि इमदाद की बंदिश से मुल्क रूस के बैलिस्टिक मिसाइलों का शिकार हो जाएगा। यूरोपीय कमीशन ने यूरोप के दिफा के लिए 800 अरब यूरो का मंसूबा पेश कर दिया। बड़ा हिस्सा यूक्रेन को मिलेगा। कमीशन की सरबराह अर्सला वान ने कहा कि नए मंसूबे से रुकन ममालिक को ज़रूरत से ज़्यादा खसारे में जाए बगैर अपने दिफाई अखराजात में नुमाया इजाफा करने का मौका मिलेगा। यूरोप को दोबारा मुसल्लह करने के लिए 800 अरब यूरो के करीब खर्च किए जा सकते हैं। गजा की तामीर नौ का मिशन, काहिरा में अरब सरबराहान ने सर जोड़ लिए। मिस्र का 53 अरब डॉलर का 5 साला मंसूबा, फ़लस्तीनियों की बेदखली के बगैर नई रिहाइशगाहें, तिजारती बंदरगाह और हवाई अड्डा तामीर किया जाएगा। गजा का इंतज़ाम चलाने के लिए टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत का क़याम भी मंसूबे में शामिल। हमास नई इंतज़ामिया का हिस्सा नहीं होगी। कॉन्फ्रेंस से खिताब में मिस्र सदर अब्दुल फातह अल सीसी ने कहा कि ताकत से अमन हासिल नहीं होता। अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह एंटोनियो गुतरस का जंग बंदी मुआहदे का दूसरा मरहला शुरू करने पर जोर। हमास का गजा से खात्मा और तमाम कैदियों की रिहाई। इसराइल ने जंग बंदी मुआहदे के दूसरे मरहले पर मुज़ाकरात के लिए नई शराइत आयद कर दी। इसराइली वज़ीर ख़ारजा गैडोन सॉर ने कहा कि अगर हमास राज़ी है तो कल से ही बात शुरू हो सकती है। हमास ने इसराइली शराइत को मुस्तरद कर दिया। हमास रहनुमा समी अबू जहरी ने कहा कि हथियार तमाम मज़ाहमती धड़ों के लिए सुर्ख लकीर हैं, इस पर कोई भी बात करना बकवास है। दहशत गर्दों की मज़मूम कोशिश, सिक्योरिटी फोर्सेस की बर वक्त कार्रवाई। बन्नू कैंट पर फितना अल खवारिज का दहशत गर्दाना हमला नाकाम। बुज़दिलाना हमले में 9 मासूम शहरी शहीद और 16 ज़ख्मी हो गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक खारजियों ने इफ्तार के वक्त रश में बारूद से भरी 2 गाड़ियाँ कैंट की दीवार से टकरा दी। खारजियों ने बारूद से भरी एक गाड़ी बाजार से मुलहका एरिया से टकराई। जांबाज सिक्योरिटी एहलकारों ने 6 खवारिज को जहन्नम वासल कर दिया। बाकी दहशत गर्दों को हिसार में ले लिया गया। तमाम खारजियों के खात्मे तक क्लियरेंस ऑपरेशन जारी रहेगा। धमाके से करीबी मस्जिद शहीद हो गई। सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की बन्नू कैंट पर दहशत गर्दाना हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत। हमला नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। वज़ीर दाखिला का बन्नू कैंट में हमला नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। कहा, दहशत गर्दों के अज़ाइम खाक में मिलाने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को सलाम पेश करते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की बन्नू कैंट हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत। खवारिज का हमला नाकाम बनाने पर फोर्सेस को खराज तहसीन। खवारिज के खात्मे तक मुल्क की तरक्की और खुशहाली का सफ़र मुमकिन नहीं। हमारी हुकूमत को 1 साल मुकम्मल, अपोजिशन कोई स्कैंडल नहीं ला सकी। हुकूमत का 1 साल मुकम्मल होने पर काबीना के खुसूसी इजलास से वज़ीर आज़म का खिताब। शहबाज शरीफ ने कहा, हमारी मईशत 1 साल पहले हिचकोले खा रही थी और डिफ़ॉल्ट के बहुत करीब पहुँच चुकी थी। माशी इस्तेहकाम और IMF प्रोग्राम में हाइल रुकावटों को दूर करने के लिए मैं और आर्मी चीफ दोस्त ममालिक के पास गए। महंगाई में कमी हो रही है जिसकी वजह टीम वर्क है। एक दूसरे की टांगे ना खींचें, मिलकर काम करें और पाकिस्तान की तकदीर को बदल दें। फितना अल खवारिज के साथ गालम गलोच की सियासत को भी ख़त्म करना होगा। पाकिस्तान के IMF से 7 अरब डॉलर कर्ज प्रोग्राम के लिए तकनीकी सतह पर मुज़ाकरात। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब और इक़्तिसादी टीम की शिरकत। वज़ारत ख़जाना की जायज़ा मिशन को माशी सूरत हाल पर ब्रीफिंग। फिजिकल डेटा शेयरिंग रोशनी में अमूर पर तबादला ख्याल। मैक्रो इकनॉमिक एंड फिजिकल फ्रेमवर्क और टैक्स रेवेन्यू से मुताल्लिक इक़दामात ज़ेर गौर। माह मुक़द्दस में भी महंगाई का तूफ़ान। मुनाफ़ाखोर दोनों हाथों से लूटने में मसरूफ़। हुकूमती दावे भी बयानात की हद तक महदूद। लाहौर, कराची, कोयटा, पेशावर में फलों सब्जियों की कीमतों में बेपनाह इजाफा। सरकारी निर्खनामे नज़रअंदाज, मनमानी कीमतें वसूल। चिकन और बीफ भी गरीबों की दस्तरस से बाहर। ज़िला इंतज़ामिया की फुर्तियाँ भी दिखावे की हद तक महदूद। सूबाई हुकूमतों के लगाए गए सस्ते बाजार भी शहरियों को मुँह चुड़ाने लगे। माह रमज़ान, माह गुफ़रान, GTV नशरियात इरफान रमज़ान, 3 रमज़ानुल मुबारक।
خاتون جنت بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کا یوم وصال۔ علماء کرام نے خاتون جنت بی بی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کے فضائل، سیرت و کردار پر بھرپور روشنی ڈالی۔ خوبصورت نعت و کلام نے پروگرام میں سما باندھ دیا۔ شیف گلزار نے بتایا مزیدار کھڑے مسالے کا قیمہ، میکرونی، چیز پراٹھا اور بہترین مشروب۔ ان کو بالکل اپنی پارٹی سے کوئی شکایت نہیں ہے، ہم ان کو ہر چیز سے مطلع رکھتے ہیں، ہر ہفتے ان سے ملاقات، کم از کم ایک ملاقات تو ہو ہی رہی ہے، تو جو آگے کا لایا عمل ہے اس پہ کچھ بات ہوئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کی ہم عزت کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس الائنس کا حصہ ہوں، ان سے کیا گفتگو کرنی ہے وہ خان صاحب نے ہدایات دی ہیں، انشاءاللہ ہم مثبت انداز میں آگے چلیں گے۔ بانی پی ٹی آئی سے 3 بہنوں بیرسٹر گوہر سمیت 14 پارٹی رہنما اور وکلا کی ملاقات۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سے آئندہ کے لاہے عمل پر بات ہوئی۔ مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے کچھ ہدایات ملی جو ان تک پہنچاؤں گا۔ پی ٹی آئی کی لیگل کمیٹی پر عدم اعتماد کا اظہار۔ بانی پی ٹی آئی سے اڈیالہ جیل میں وکلا کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق بانی پی ٹی آئی پارٹی کی پارلیمانی کمیٹی کی کارکردگی سے بھی ناخوش ہیں۔ اتنے بڑے بڑے نام کمیٹی میں شامل ہیں لیکن کمیٹی کوئی کام نہیں کر رہی۔ بانی پی ٹی آئی نے فواد چودھری اور عمران اسماعیل کے بیانات پر بھی اظہار خیال کیا۔ بانی پی ٹی آئی نے ہدایت کی کہ قومی اسمبلی، سینٹ، پارلیمانی کمیٹی اور خیبر پختونخوا کی کمیٹی کو اڈیالہ جیل لا کر احتجاج کیا جائے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو جیل میں کھانا نہ دینے کا بیان بے بنیاد۔ عظمہ بخاری کہتی ہیں پشاور میں بیٹھے ایک شخص کو خواب میں دکھا کہ ان کے آقا کو جیل میں کھانا نہیں مل رہا۔ دونوں میاں بیوی کو معمول کے مطابق کھانا پینا مہیا کیا جا رہا ہے۔ جب ان کے پاس کچھ نہیں بچتا تو مظلومیت اور ہمدردی کا کارڈ کھیلنا شروع کر دیتے ہیں۔ صحت پر بھی جھوٹ بولا گیا۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کے ملزمان انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش۔ عدالت نے شیراز کو جوڈیشل تحویل میں جیل بھیج دیا۔ ارمغان 6 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ جج نے پوچھا آپ کو ریمانڈ کی کیوں ضرورت ہے؟ تفتیشی افسر نے جواب دیا کہ ملزم سے آلائے قتل برآمد کرنا ہے۔ ملزم سے برآمد ہتھیار غیر ملکی ہیں جن کا فرانزک کرانا ہے۔ پونی ہیوی ٹریفک سے موت کا سلسلہ نہ رک سکا۔ کراچی کے علاقے رئیس گوٹ کے قریب ٹرالر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار زندگی کی بازی ہار گیا۔ ریسکیو اہلکاروں نے لاش اسپتال منتقل کر دی، تاحال متوفی کی شناخت نہ ہو سکی۔ کراچی کے شہریوں کی جانیں سستی، کسی کا باپ تو کسی کا بیٹا۔ ڈاکو روزانہ کی بنیاد پر شہریوں کو نشانہ بنانے لگے۔ قائد آباد میں ڈکیتی مزاحمت پر نوجوان قتل، موٹر سائیکل سوار ملزمان نے نجی ٹیکسٹائل ملز کے کیشیئر کو گولی مار دی۔ ڈاکو جاتے ہوئے گارڈ کا اسلحہ بھی ساتھ لے گئے۔ سرجانی ٹاؤن میں بھی ڈکیتی مزاحمت پر 2 نوجوان زخمی ہو گئے۔ کراچی میں اسٹریٹ کرائم کا جن بے قابو۔ رواں برس کے پہلے 2 ماہ کے دوران شہر میں اسٹریٹ کرائم کے 10,000 سے زائد واقعات رپورٹ۔ 12 شہری ڈکیتی مزاحمت پر قتل، 41 زخمی ہوئے۔ 2,806 شہریوں سے موبائل فونز چھینے گئے، 306 گاڑیاں، 7,244 موٹر سائیکلیں چھینی اور چوری کی گئیں۔ یوکرین کو بڑا جھٹکا۔ امریکہ نے یوکرین کی تمام فوجی امداد روک دی۔ یوکرین نے خبردار کیا ہے کہ امداد کی بندش سے ملک روس کے بیلسٹک میزائلوں کا شکار ہو جائے گا۔ یورپی کمیشن نے یورپ کے دفاع کے لیے 800 ارب یورو کا منصوبہ پیش کر دیا۔ بڑا حصہ یوکرین کو ملے گا۔ کمیشن کی سربراہ ارسلا وان نے کہا کہ نئے منصوبے سے رکن ممالک کو ضرورت سے زیادہ خسارے میں جائے بغیر اپنے دفاعی اخراجات میں نمایاں اضافہ کرنے کا موقع ملے گا۔ یورپ کو دوبارہ مسلح کرنے کے لیے 800 ارب یورو کے قریب خرچ کیے جا سکتے ہیں۔ غزہ کی تعمیر نو کا مشن، قاہرہ میں عرب سربراہان نے سر جوڑ لیے۔ مصر کا 53 ارب ڈالر کا 5 سالہ منصوبہ، فلسطینیوں کی بے دخلی کے بغیر نئی رہائش گاہیں، تجارتی بندرگاہ اور ہوائی اڈہ تعمیر کیا جائے گا۔ غزہ کا انتظام چلانے کے لیے ٹیکنوکریٹس کی حکومت کا قیام بھی منصوبے میں شامل۔
حماس نئی انتظامیہ کا حصہ نہیں ہوگی۔ کانفرنس خطاب میں مصر صدر عبدالفاتح السیسی نے کہا کہ طاقت سے امن حاصل نہیں ہوتا۔ اقوام متحدہ کے سربراہ انتونیو گوتریس کا جنگ بندی معاہدے کا دوسرا مرحلہ شروع کرنے پر زور۔ حماس کا غزہ سے خاتمہ اور تمام قیدیوں کی رہائی۔ اسرائیل نے جنگ بندی معاہدے کے دوسرے مرحلے پر مذاکرات کے لیے نئی شرائط عائد کر دیں۔ اسرائیلی وزیر خارجہ گیڈون سور نے کہا کہ اگر حماس راضی ہے تو کل سے ہی بات شروع ہو سکتی ہے۔ حماس نے اسرائیلی شرائط کو مسترد کر دیا۔ حماس رہنما سمیع ابو زہری نے کہا کہ ہتھیار تمام مزاحمتی دھڑوں کے لیے سرخ لکیر ہیں، اس پر کوئی بھی بات کرنا بکواس ہے۔